ڈاکٹر عمر فاروق کے مطابق اب تک عمران خان کے ذائچے میں زہل ایک کمزور ستارہ تھا، اس لیے کوئی نہ کوئی رکاوٹ عمران خان کی رہائی میں آ رہی تھی، جبکہ عمران خان کے باقی جو سارے ستارے تھے وہ پوزیٹو تھے، صرف اس ایک ستارے کا مسئلہ تھا۔ اب وہ کہتے ہیں کہ 29 اگست کے بعد سے یہ ستارہ بھی عمران خان کا پوزیٹو ہو گیا ہے، اب عمران خان کے ذائچے میں کوئی بھی ستارہ نیگیٹو نہیں رہا بلکہ سب کے سب پوزیٹیو ہیں، جن کا اصل اثر 4 ستمبر کے بعد سب کے سامنے آ جائے گا۔ وہ کہتے ہیں کہ 4 سے 5 دن لگتے ہیں اثر آنے میں، ستاروں کو ایڈجسٹ ہونے میں لگ جاتے ہیں، فوری طور پر اس کا اثر نہیں آتا۔ اب وہ کہتے ہیں کہ اس دوران ایک بڑا سکینڈل سامنے آنے والا ہے، اس سکینڈل کے حوالے سے تو انہوں نے کہا کہ کچھ نہیں کہا جا سکتا کہ کس کا سکینڈل ہوگا، لیکن ایک بڑا سکینڈل ان کا سامنے آنے والا ہے جس کے بعد حالات ان کے ہاتھوں سے نکل جائیں گے۔ قاضی فائز عیسیٰ کی ایکسٹینشن کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ان کا ذائچہ تو میرے پاس نہیں ہے، لیکن میں اتنا بتا دوں کہ کبھی بھی نحس وقت میں پوزیٹیو چیز نہیں ہوتی کسی کے لیے بھی، یعنی کہ آپ کہہ لیں کہ بے شک ملک کے لیے تو یہ بری چیز ہے لیکن ان کے لیے تو اچھی چیز ہے، اس لیے حکومت پر نحس وقت ہے، اس لیے یہ ایکسٹینشن جو ہے وہ نہیں ہوگی۔ ان کے مطابق ایک شخصیت کے لیے 4 ستمبر کے بعد برا وقت شروع ہونے والا ہے، اور عمران خان 4 ستمبر کے بعد اور زیادہ طاقتور ہوں گے، اور عالمی طور پر عمران خان کو اور زیادہ فیم ملے گا، عالمی دنیا بھی عمران خان کے ساتھ کھڑی ہو جائے گی۔ وہ کہتے ہیں کہ بہت کم ایسا ہوتا ہے کہ کسی شخص کے سارے ستارے پوزیٹیو ہوں، لیکن عمران خان کے ستارے پوزیٹیو ہو چکے ہیں اور عمران خان بہت جلد جیل سے باہر ہوں گے۔ وہ تو یہاں تک کہتے ہیں کہ عمران خان کو جیل کی چابی دے دی گئی ہے کہ دروازہ کھولو اور جیل سے باہر آ جاؤ، تو کسی بھی وقت عمران خان جو ہیں وہ یہ گیٹ کھولیں گے اور جیل سے باہر آ جائیں گے۔ ان شارٹ یہ کہ عمران خان کو کہا جا رہا ہے کہ آپ جیل سے باہر آ جاؤ، اب تو عمران خان کو لے کر اسٹیبلشمنٹ خود بھی چاہتی ہے کہ عمران خان کو جیل سے باہر نکالا جائے، لیکن عمران خان صحیح وقت کا انتظار کر رہے ہیں کہ کب ان کو جیل سے باہر آنا ہے، اور اس کے لیے کہا جا رہا ہے کہ 8 ستمبر کا جو جلسہ ہے وہ بہت زیادہ اہمیت اختیار کر گیا ہے، جتنا بڑا دوستو یہ جلسہ ہوگا اتنی جلدی عمران خان جو ہیں وہ جیل سے باہر آئیں گے۔